अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू आवर स्पेशल एपिसोड। आज हमारे खुसूसी प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आज हम एक ऐसे दिल दहलाने वाले मसले पे बात करेंगे जो दुनिया भर में एक आलमी मसला है और बदकिस्मती से पाकिस्तान एक ऐसे ममालिक में शामिल है जो कि बदकिस्मत ममालिक है जहाँ पे ये मसला बहुत ज़्यादा है। इसके हवाले से हम बात करेंगे और ये मसला है ह्यूमन ट्रैफिकिंग का। हमारे मुआशरे में बच्चे, ख़वातीन, लड़कियां, इवन मर्द हजरात इस मसले का शिकार हैं। इसी मसले को हम इंशाल्लाह आगे मज़ीद लेके चलेंगे और हमारे बहुत ही मोहतरम हमारे अरशद अली खान साहब हैं यहाँ पे, ऑनरेबल इकोनॉमिस्ट हैं, लॉयर हैं और उनसे हम आज इस मसले पे बात करेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम किरण, अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स वेरी गुड। आपने जो तारुफन इब्तदाइया जुमले कहे, दरअसल वो बड़े कॉम्प्रिहेंसिव हैं और हम जाहिर है कि इतने बड़े टॉपिक को कम वक्त में वाइंड अप नहीं कर सकते, तो हमें बड़ी मेन चीजें बतानी है। पहली बात यह है कि ये एक आलमी मसला है ह्यूमन ट्रैफिकिंग इस वक्त दुनिया में, क्योंकि दुनिया में जो इकोनॉमिक्स का, इक्तिसादियात का जो बैलेंस है वो इतना बुरा हो गया है कि जो ममालिक अमीर हैं वो बहुत अमीर होते जा रहे हैं और जो गरीब हैं या गैर तरक्की याफ्ता हैं या कम तरक्की याफ्ता हैं वो अपनी गुर्बत की वजह से, सोशियो इकोनॉमिक रीजंस की वजह से वो फिर तलाश रोजगार के जरिए हर जायज नाजायज तरीके से दूसरे मुल्कों में जाना चाहते हैं। जाहिर है कि फिर ऐसे जो एलिमेंट हैं वो एक्टिव हो जाते हैं, वो फिर इसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी शुरू करा। सर, प्राइमरी फैक्टर्स कंट्रीब्यूट करते क्या है? एक तो ये आपने कहा एक तरह से कि जो माली हालात होते हैं लोगों के, ये एक फैक्टर है, और मजीद क्या फैक्टर हो सकते हैं जो उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं? क्योंकि ये मसला सिर्फ एक खवातीन, लड़कियां या बच्चों के साथ नहीं है, ये हजरात के साथ भी आ रहा है। तो ये एक कैसा फैक्टर, चले माली हालात तो आप लगा लेते हैं कि जी मर्द हजरात के साथ हो गया, बच्चों को और खवातीन को इसके ऊपर रोशनी डालें। देखिए किरण, ये एक्चुअली कलेक्टिव एक मसला है, इसमें तमाम जो है ना ये सोसाइटी के सेगमेंट शामिल हैं। इसमें जेंडर की कोई तफरीक नहीं है। हाँ, ये जरूर है, खास तौर पे जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो मैं थोड़ा सा ओमान के हवाले से ये बता दूं कि ओमान जो है वो एक हमसाया मुल्क है, तो हमारी समुद्री हदूद जो है वो हमसाए हैं हम। तो आज से कुछ अरसा पहले, कुछ बरस पहले यहाँ पे एक बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की कश्तियों के जरिए स्मगल होकर आती थी और वो इस कदर ज्यादा थी कि यहाँ की जेलों में मसला बन गया था। और मुझे अच्छी तरह याद है कि उस वक्त जो सिफारत खाना पाकिस्तान में जो अफसर तैनात थे, मैं उनका नाम भी लेना चाहूंगा, सुहेल सिद्दीकी साहब, एक हमारे कम्युनिटी वेलफेयर ऑफिसर थे। तो उनके दौर में बड़ा उरूज पे था। अभी वो पाकिस्तान में रिटायर हो गए हैं, बाद में वो फेडरल सेक्रेटरी होकर रिटायर हो गए। तो ओमान की गवर्नमेंट के साथ हमारी वो एक समझौते के तहत एक टेलर आउट किया था एक सिस्टम, क्योंकि हिज मैजेस्टी मरहूम सुल्तान काबूस ने मना किया था कि उनके साथ सख्ती नहीं करनी। ऐसे लोग पकड़े जाते थे जिनके पास ना पासपोर्ट, ना कोई आईडी कार्ड, कुछ नहीं, और स्मगल शुदा लोग। तो फिर उनको इकट्ठा करके फिर जाहिर बाय एयर भेजना बड़ा महंगा पड़ता था। हर आदमी को टिकट देना, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान तो टिकट नहीं देती थी, तो गवर्नमेंट ऑफ ओमान के पास इतना बजट नहीं था, तो उनको बजरिया कश्ती फिर वापस भेजा जाता था। सर, ये चॉइस भी होती है लोगों की? जी, अब आपको मैं एक बात बताऊं कि हमारे यहाँ, जैसा कि आपको पता है कि आप भी उसी पाकिस्तान की बेटी हैं, तो मसला ये है कि हमारे यहाँ कुछ इलाकों में गुर्बत इस कदर ज्यादा है और बेरोजगारी है, और दूसरा एक माशरे में एक हिर्स ये है कि हम बाहर पहुंच जाएं किसी तरह, ये जाने बगैर कि अगर उसके पास एक छोटी सी जमीन भी है और बाप के पास 2 भैंसे भी हैं पंजाब में, तो कुछ इलाकों के लोग देखा देखी के बाहर जाना है। फिर ऐसे लोग जो उनके हथे चढ़ जाते थे तो उनसे वो पैसे लेके उनको बाई रोड स्मगल करते थे, पहले बलोचिस्तान और बलोचिस्तान से फिर वो कश्ती। सर, ये तो गांव देहात की आप बात कर रहे हैं ना, मेट्रोपॉलिटन सिटीज के भी यही हालात है, वहाँ की बेटियां भी, वहाँ के लड़के भी इसी तरह से। बल्कि अभी रिसेंट हमारे पास जो आते हैं उसमें एक कश्ती में फलाने इतने इतने लोग आगे और वो बीच में मर गए।
تو یہ تو میٹروپولیٹن سٹی کی بات کر رہی ہوں، اس میں کیا فیکٹرز ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے یہ ایک انفارچونیٹ ہے، جیسے کہ لیبیا میں پچھلے دنوں آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے پاکستانی کو 300 سے زیادہ لوگ ڈوب کے مر گئے. بالکل. یہ لوگ ادھر سے میڈیٹرینین سی کے تھرو ترکی پہنچتے ہیں، پھر ترکی سے آگے پھر اسی طرح عمان میں الحمدللہ اتنی زیادہ اموات تو نہیں ہوئی، لیکن یہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ اب بہت کم ہو گئے ہیں. ہاں لیکن اب یہاں پہ جو اسمگلنگ، جو ہیومن اسمگلنگ ہو رہی ہے، اس کے واقعات آتے ہیں. اس میں پچھلے دنوں بھی ہمارے سامنے ایک واقعہ ہوا کہ کچھ خواتین کو باقاعدہ کسی سازش کے تحت وزٹ ویزے پہ لایا گیا، پھر یہاں آ کے پھر ان کو پتہ چلا کہ وہ تو غلط ہاتھوں میں پھنس گئی ہیں. پھر باہر کسی نہ کسی ذریعے وہ حکومت عمان نے ان کو پھر پکڑ لیا، وہ لوگ بھی گرفتار ہوئے، پھر ان کو خواتین کو پاکستان واپس بھیجا. تو یہ یہاں پہ اس قسم کی حرکتیں ہوتی ہیں اور ایسے لوگ ہیں. سر جھانسا کیا دیا جاتا ہے؟ دیکھیے بنیادی طور پہ جھانسا یہی دیا جاتا ہے کہ آپ کی وہاں پہ بیوٹی پارلر میں نوکری ہو جائے گی. اب ظاہر ہے پاکستان کا جو ویزا یہاں پہ میڈ سرونٹ کا نہیں ہوتا، زیادہ تر اس سیگمنٹ میں جاب کا ویزا دلوا کے جھانسا دے کے لے آتے ہیں لوگ، اور اسی میں ہی آ کے پھر وہ یہاں آ کے عقدہ کھلتا ہے. وہ ایک دفعہ ان کے کنٹرول میں آ جاتے ہیں، اب ان کو کہاں رہائش دیتے ہیں، کہاں اکوموڈیشن دیتے ہیں. ظاہر ہے فیمیل بنیادی طور پہ ایک ضعیف ہوتی ہے، تو اس لیے وہ پھر اس طرح یہ حرکتیں ہوتی ہیں. یس سر پاکستان کے کرنٹ لاز کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ پاکستان عمان کے درمیان، چونکہ ہم یہ پروگرام جو ہے وہ عمان کی جو پولیٹیکل اس میں کرتے ہیں، تو ظاہر ہے ہمیں عمان اور پاکستان کے درمیان ہی اس پہ بات کرنی ہے. تو کیا ایسے پاکستان ختم تو پتہ نہیں کب ہوگی، لیکن بہرحال اس کو ایٹ لیسٹ کم تو کر سکتے ہیں؟ دیکھیں کرن، آنیسٹلی اسپیکنگ پاکستان میں اگر قانون کی بات کریں تو اگر قانون کی ایجنسیاں پاکستان کی جو متعلقہ اگر اپنا کام ٹھیک سے کریں اور پوری ذمہ داری سے اس چیز کو چیک کریں کہ آپ کے بری، بحری یا فضائی حدود سے لوگ غیر قانونی طور پہ اس طرح نہ نکلے، ان کو چیک کریں. مسئلہ یہ جہاں چیک کرنے کا معاملہ آتا ہے تو وہاں پہ پھر ہمارے ہاں دوسرا کام شروع ہو جاتا ہے، اور لوگ جو ہیں اس قسم کا جو ایلیمنٹ ہے انہوں نے پہلے سے طے کیا ہوتا ہے کہ دے دلا کے ان کو کلیئر کر کے لے آتے ہیں. تو اس لیے پھر وہ یہاں کا قانون بہت سخت ہے. یہاں پہ ایک دفعہ اگر جو متعلقہ قانون کے اداروں کے سامنے بات آ جاتی ہے تو پھر وہ فوراً ان کو واپس بھجواتے ہیں. یہاں سے آگے بھی لے کے جا سکتے ہیں لوگوں کو؟ لے جا سکتے ہیں اگر وہ چاہیں تو پھر یہاں رکھتے ہوئے ان کے کوئی باہر سے ویزے ارینج کر لیں. اب ایسے بھی ممالک ہیں جس میں پاکستانیوں کو آسانی سے ویزے مل جاتے ہیں، یہاں سے وہ وہاں بائی ایئر لے جائیں، پھر وہاں سے آگے ایسٹ یورپ کی طرف لے جائیں. تو کیا سجیشن ہے اس میں آپ کی؟ کس طرح سے ایجوکیشن کوئی پارٹ پلے کر سکتی ہے؟ بنیادی بات ہی ہماری یہی ہے کہ ایجوکیشن کی کمی ہے، تعلیم کی کمی ہے، لوگوں کو اویئرنیس کی کمی ہے. اچھا پھر آپ کے ہاں جو میڈیا ہے انفارچونیٹلی وہ زیادہ تر وقت جو ہے وہ ٹاک شو جو ہیں وہ سیاست پہ اور وہ ایک ایسے کام پہ کہ جس میں اوور آل بینیفٹ جو ہے نہیں ہے عوام کو. ان پہ پروگرام ہونے چاہیے، اویئرنیس لوگوں کو ملنی چاہیے، اور لوگوں کو یہ اندازہ ہونا چاہیے کہ بھائی اس طرح کے کیا کیا نقصان. کئی لوگ بیچارے واپس ہی نہیں آتے، ان کے ماں باپ تڑپتے رہتے ہیں، ان کی لاشیں تک واپس نہیں آ سکتی. یس کئی ڈوب جاتے ہیں سمندروں میں، کئی مر جاتے ہیں، کئی ظلم ہوتے ہیں، بہت ہوتے ہیں. یس بالکل. سر یہ اتنا وسیع ٹاپک ہے کہ ہم ایک ناظرین ہم ایک سیٹنگ میں تو اس کو نہیں کر سکیں گے. آج ہم نے جس چیز پہ بات کی وہ اس کا روٹ کاز تھا، اور جو کہ اس پروگرام سے ہمارا مقصد لوگوں کو آگاہ کرنا ہے کہ اگر کسی جھانسے میں وہ آ رہے ہیں یا ان کو ہماری باتوں سے کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ کرنٹلی وہ کسی چیز سے ڈیل کر رہے ہیں، تو کیا پتہ ایک پہلو اس کا یہ بھی ہو. جب کسی کو اویئرنیس ہوتی ہے تو وہ بہت طریقوں سے کسی بھی برائی سے بچ سکتا ہے. 100% نہ صحیح، لیکن اگر ہمارے توسط سے، سر کے توسط سے اگر آپ کی جان بچ سکتی ہے یا آپ اس ہولناک حقیقت سے بچ سکتے ہیں، تو میرے خیال سے ہمارے لیے یہ ایک ایسی بات ہوگی جو ہم آپ تک پہنچا سکتے ہیں اور ہمارے لیے ہماری نیشن کو ہم سرو کر سکتے ہیں. ناظرین انشاءاللہ ہم اس دوسرے ایپیسوڈ میں بھی اس کے ساتھ ساتھ بھی اور چیزوں پہ بات کریں گے. یہاں تک ہم ابھی آپ سے اجازت چاہتے ہیں. بہت شکریہ. ہمارے ویڈیوز کو لائک کیجئے، کوئی سوال ہو تو کامنٹ میں ضرور کیجئے گا. ہمارے بار آپ کے چل رہی ہوگی اسکرین پر، ہم سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں تھرو ای میل.
इंशाल्लाह दोबारा मिलेंगे. Like us, subscribe us and share. Thank you so much. Assalamu alaikum. शुक्रिया.